एक दफा फिर इसका तहे दिल से अरबाब साहब उसके साथियों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ, उसको एक दफा फिर मुबारकबाद देता हूँ, उसको यकीन दिलाता हूँ कि हमारा सोच फिक्र कोई नया नहीं है। आपके इलाके की तरक्की, सूबे की तरक्की और पाकिस्तान की तरक्की, यही हमारा सोच और फिक्र है। इसके लिए माजी में भी काम किया है, आइंदा भी करते रहेंगे। आप सबकी बहुत मेहरबानी, शुक्रिया। कि जो मेरा नेक्स्ट मीटिंग है इस्लामाबाद में 6 बजे, तो मुझे वही सीधा जाना है। आप अगर कोई इसको जारी रखते हैं या जो भी करते हैं, मगर मैं इसके लिए आपका मशहूर भी हूँ। हमने आपको 5 बजे टाइम दिया और फिर अचानक मेरी इतनी अहम मीटिंग पड़ गई तो हमने 3 बजे कर दिया। इसके लिए आपका बेहद मशहूर हूँ कि आप फिर भी इतने बड़े तादाद में, बाहर भी इतने लोग और अंदर भी लोग, तो आप सबका बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। थैंक यू वाला पीहू जैन जमा मशर जुए दे दा में ओखे दे अरबाब मजूर साहब दा में कशर जुए दे MBBS की और जो ढेर खुशहाल है, ढेर फ़ख्र दे दा जमा खपल पॉलिटिक्स ढेर शौक हो खो ज़ब पॉलिटिक्स न चे यो तरफ तो शुम ज़लाम बिजनेस था नो जमा दा ख्वाहिश हो मशर जुए में कल दा खपल खुशहाल सर खपल तब सर हुई नो ज़बरदस्त तेम चाहो तो वाकई दे हकदार वे का दा हल्का दई बानी जमूंगा टूल उमर जमूंगा मशरान पे खपल वक्त एर करे दे दा जमूंगा इन्फ्लुएंस दे पदी इलाको बांधे नो जमा दा ख्वाहिश हो जैन दी हम राशि और दा सीट ते वापस तो मशरे सीट ते वाली नो इंशाल्लाह मुझे खुशहाली हो दा ढेर खुश आइंदा हो ची अमीर मकाम से रागो मुझे टाइम राखो और नवाज शरीफ से बोदा जमूंगा मशरान दी दा पार खपल जानू दा कड़ी दी खपल दी वालिद से अरबाब फैज़ मोहम्मद खान जमा मामा हो आगे चे राइट हैंड हो बिल्कुल न मुस्लिम लीग अरबाब नूर अहमद खान दी बिल्कुल राइट हैंड हो मुंगा आगा वक्त न मुस्लिम लीग सर रही नो जमूंगा मस के गैप रागो ढेर हो मुंग तो सही प्लेटफॉर्म मिलावे दो ना उस मिलो शो नो मुंगा बस ढेर ख्वाहिशों को चज़र तरजर दे पाटे सर जॉइन कूच सदल त डिस्क्रिपेंसीज दी सब मसले मसाइल दी चे आगे बानी मुंगा टोल खपल कारू को खपल पेरायोजे शू टोल पयो मुटे शू हो मुंगा दा खपल दग चे सिंह चे इमरान खान आवाज़ करे जज्बा दा पे खबर चे दे ना स्पेन जोड़ोम नो स्पेन से जोड़ो शो आखुंद नस्ल काल रुस्त लाड़ो जमूंगा दा ख्वाहिश थे टिक शो इमरान खान सर जमूंगा बदियत दास दगनो खुदा अगर टीम खनो एज ए टीम वर्क चेक सोख कार कई शहबाज शरीफ से ते सलूट थे दाग टीम वर्क दाग वर्कहॉलिक करते आज सुमर मेहनत की सुमर द की मुल्क द पारे चे दा सुमर जमूंगा इज्जत जोड़ को जमूंगा ख्वाहिश थे शिमूंगा पागा प्लेटफॉर्म आगी सरा शाना बशाना योजे उदरीगू ऑयल टाइम वर्क बस जी दा वेल गवाड़ू चे अल्लाह दे जमूंग द हल्के और अल्लाह दे जमूंग द पुख्तूनख्वा हालात बेहतर की और अल्लाह दे कीचे सिंगा पंजाब तरह के तरफ तरावान दे आगा सदा पुख्तूनख्वा तरह के तरफ तरावान शी अमन व अमान बेहतर शी डेवलपमेंटल कारून उशी बिजली उशी रड़ा राशी डेर रुस्त हालात हम दीजिए अल्लाह दे दिल तक खैर रावली और अल्लाह दे मुंग टोल पुख्तनो तमदा यो अवेयरनेस रावली चे मुंग टोल इत्तेफाक सर उदरीगू और द कौम सोचुकू का बाचा खानमो अब द कौम खबर कोले कौम अवल ले नो कौम द पारा से बेहतर दा आगा फैसला कोल पकार दा है कि चा सरजियों का सियासी कुर्बानी जी आगा अहम न दा रहमान रहीम ज अरबाब साहब ता दागा खानदान ता ज दवाम कुम दादमरकुम और दुआ मर्दकुम बरकिम वरकुम जका चिन्न जमा कैद मियां नवाज शरीफ खादिम पाकिस्तान मियां शहबाज शरीफ बहादुर बाप बहादुर बेटी मर नवाज और जमा रूर पहर शंगला और दमा द पुख्तने अभी बच्चे अमीर मुकाम ले लास वर्क दे अरबाब से एहसान पमा दी पा अमीर मुकाम दे पा मर नवाज दे पा शहबाज शरीफ दी मर नवाज दी जिद्दता और खानदान तो मुबारकबाद वरकुम। सबसे पहले तो मैं जनाब अरबाब साहब जैद उमर साहब को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में वेलकम कहता हूँ और हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ताला वो अपनी तमाम तर तवानाइयाँ मुस्लिम लीग के लिए और पाकिस्तान की तरक्की के लिए और पाकिस्तानी अवाम की तरक्की के लिए इस्तेमाल करेंगे और इंशाअल्लाह ताला हम उनके साथ शाना मशाना चलेंगे। देखिए आज बहुत खुशी का दिन है क्योंकि अरबाब ज़ैन उमर साहब बहुत पुरानी लंडी अरबाब की बहुत अच्छी फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। बहुत दफ़ा इनकी फ़ैमिली ने यहाँ से नेशनल असम्बली का इलेक्शन जीता है और इसी तरीके के एजुकेटेड पुरखलूस खिदमत के जज्बे रखने वाले नौजवान हमें सियासत में चाहिए। तो आई थिंक उनके साथ पेशावर में पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जो टीम है उसमें बहुत अच्छा इजाफा होगा और हम बहुत अच्छे तरीके से एहसन तरीके से अपना काम आगे लेके जाएंगे। अभी तो शुरुआत है, अरूज पे पहुंचने में अभी बहुत देर है, लेकिन हमारी मेहनत शुरू है और इंशाल्लाह अब आप वक्फे पे पेशावर में इस तरह के शमूलती प्रोग्राम देखते रहेंगे। देखिए हम उन लोगों को कहते हैं कि पाकिस्तान का सोचें, मुल्क का सोचें,
سوچیں, ان لوگوں کے ہاتھوں میں اپنا ہاتھ دیں جو اس ملک کو آگے لے کے جائیں, جو انٹرنیشنلی اور نیشنلی دونوں طرف ہمیں ترقی یافتہ نگاہ اس میں لے کے جائیں, نہ کہ ہم صرف مفروضوں کی اور گالی گلوچ کی سیاست میں پھنس کے رہ جائیں. بسم اللہ الرحمن. جس طرح آپ نے کہا, آپ ارباب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے اس وقت. آج انشاءاللہ ایک سلسلہ شروع ہو گیا ہے آج سے, اور تقریباً 6 بجے پشاور سٹی میں ایک اور پروگرام ہے جس میں بھی عوامی نیشنل پارٹی سے ہی ہم لوگ شامل ہو رہے ہیں. تو جس طرح آپ نے کہا کہ جوان, تو ہمیں اس طرح جوان لوگوں پر فخر ہے. انشاءاللہ یہ ہمارے ساتھ ہوں گے اور ہمارے ساتھ خوش بھی ہوں گے. یہ لوگ خدمت کرنا چاہتے ہیں اپنے صوبے کا, اپنے علاقے کا. ہمارے پارٹی کا مشن یہ ہے, ہمارے قائد کا یہی مشن کہ ہم پاکستان کو انشاءاللہ امن کا گہوارہ بنائیں گے, اور اس میں ہم اپنے پارٹی کے ورکر کے لیے کام کریں گے. اس لیے لوگ جوک در دوگر انشاءاللہ ہمارے ساتھ شامل ہو رہے ہیں. ہم اس کو یہی میسج دینا چاہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو بھی فیصلہ کیا سوچ سمجھ کر کیا ہے. جس طرح ارباب صاحب نے تھوڑی دیر پہلے کہا ہے, ان کا سوچ یہ ہے کہ بھئی مجھے اپنے صوبہ, اپنے علاقہ کے ترقیاتی کاموں کے لیے ضرورت ہے, اور انشاءاللہ ہماری پارٹی کا جدھر بھی مسلم لیگ نون کا نام آتا ہے وہاں پر ترقیاتی کام سب فہرست ہوتی ہے. تو اس لیے انشاءاللہ جو بھی شامل ہو رہے ہیں اس کی یہی وجہ ہے کہ ہمارے پارٹی نے, ہمارے قائد نے پاکستان کے لیے اور صوبے کے لیے کام کیا ہے. انشاءاللہ آئندہ بھی کرتے رہیں گے. بہت اچھی بات ہے, ایک ایسے پلیٹ فارم پہ گئے ہیں جو کہ وفاقی سبجیکٹ ہے, اور امیر مقام صاحب صوبے میں جو ہے وہ آلریڈی اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. ان کے جو حلقے ہیں, ان کے جو کام ہیں, آپ اپوزیشن لیڈر کو دیکھ لیں, سب مسلم لیگ نون کے جتنے بھی ہیں وہ اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. صرف بات یہ ہے کہ ایک صوبائی پارٹی سے مرکزی پارٹی میں جو ہے وہ شمولیت ہوئی ہے. تو آئی تھنک کہ اگر اسی طرح ہی امیر مقام صاحب کی سرپرستی رہی اور ان کی سپورٹ رہی تو اپنے حلقے میں ہم بیسیکلی کام کرنا چاہتے ہیں, کنٹریبیوٹ کرنا چاہتے ہیں. ارباب صاحب کا جب آپ تپا مومن کا حلقہ دیکھیں, بہت بیکورڈ رہ چکا ہے. اس میں جو ہے وہ گیس, بجلی, تعلیم, مختلف جو ہے وہ وہاں پر کام رہتے ہیں. تو آئی تھنک کہ نون لیگ کی گورنمنٹ ہے وفاق میں, اور ہمارے ساتھ امیر مقام صاحب کا سپورٹ ہوگا انشاءاللہ, تو کنٹریبیوٹ بہتر طریقے سے کر سکیں گے. دیکھیں, شمولیت جو ہے وہ کسی بھی پارٹی میں ہو سکتی ہے, لیکن فیملی کو آن بورڈ لینا, پھر اس کے اوپر برین سٹارمنگ کرنا, پھر جو ہے وہ دیکھنا کہ عزت سے کون بلا رہا ہے, ہمیں ریٹرن میں کیا سپورٹ مل رہی ہے. تو مختلف وجوہات کی بنا پر یہ کافی ٹائم سے جو ہے وہ بیسیکلی ہم اس کے اوپر سوچ رہے تھے کہ ایک ایسی پارٹی جوائن کریں جو کہ پراپر فرنٹ فٹ پہ جو ہے وہ ہمارے ساتھ کنٹریبیوٹ کریں تاکہ ہم اپنے علاقے کے لیے کام کر سکیں. تو یہ جب تک مشورے چلتے رہے تو لازمی بات ہے ٹائم لگا, لیکن بیٹر لیٹ دین نیور. ابھی جو ہے وہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ نون لیگ ہمارے ساتھ فرنٹ فٹ پر کنٹریبیوشن کرے تاکہ ہم اپنے حلقے میں کوئی کام کریں. میں سی سی پی او صاحب کو اور پولیس کی جتنے بھی ڈپارٹمنٹ ہیں ان کی حوصلہ افزائی, خراج تحسین پیش کرنا چاہوں گا, کیونکہ آپ نے دیکھا ہے کہ کس طریقے سے ٹک ٹاک اور سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز پر انہوں نے کریک ڈاؤن کر کے ہر معاشرے میں غلط کردار ادا کرنے والے ایک ایک انڈیویجول کو پکڑ کے اس سے جو ہے وہ پراپر معافی منگوائی گئی. معاشرہ خراب ہو رہا تھا اس معاملے میں. تو آپ اگر سوشل میڈیا کے مختلف پلیٹ فارمز کی بات کر رہے ہیں, اس کا بھی ایک نشہ ہے اپنا, غلط طریقے سے جو ہے وہ کام چل رہا تھا. ابھی سی سی پی او صاحب اور پولیس ڈپارٹمنٹ کو اس حوالے سے میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں. اور دوسری جو ہے منشیات کی بات میں آپ کو کروں گا, تو پشاور روز بروز اسی دلدل میں دبتا جا رہا ہے. میں اسپیشلی جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ان کو ریکویسٹ کرنا چاہوں گا, وزیر اعلیٰ صاحب کو ریکویسٹ کرنا چاہوں گا, جتنے بھی ہمارے عہدیداران ہیں اور پولیس افسران ہیں ان کو ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ ہماری جو نئی نسل ہے اس کو اس عذاب سے بچائیں اور ان کے خلاف مکمل کریک ڈاؤن کیا جائے. ایک ہی بار آپریشن کیا جائے تاکہ یہ نشے کی اور اس قسم کے نارکوٹکس کے ناسور سے ہمارا جو ہے وہ ینگ طبقہ جو ہے وہ بالکل سائڈ پہ ہو جائے. الرحمن الرحیم. السلام علیکم جی. میرا نام آمنہ سردار ہے, ممبر پروونشل اسمبلی خیبر پختونخوا, دوسرا ٹینیور ہے میرا, اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ہی ہوں اور ہمیشہ رہوں گی انشاءاللہ. بہت خیر مقدم کرتے ہیں ہمارے ساتھ جو لوگ شریک ہو رہے ہیں, ہمیں بہت خوشی ہے. اس کا مطلب ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون اس خطے میں پاپولر ہو رہی ہے, اور جو ایک پارٹی جس کا تسلط جس نے بنایا ہوا تھا, قبضہ مافیا بنی ہوئی تھی, اب اس کا قبضہ ختم ہو رہا ہے اور تسلط ٹوٹ رہا ہے. انشاءاللہ آپ کو تبدیلی اب نظر آئے گی. ہم بھی ان کے ساتھ ہیں, اور ہم بھی سابق چیئرمین, سابق ناظم گاؤں کے 380 ووٹ ریگولر 3 دفعہ میں لے رہا ہوں, اور ہمارا پورا خاندان اس کے ساتھ اس پارٹی میں شمولیت کا اعلان بھی کیے, اور ہم ہیں زین صاحب کے ساتھ اور رہیں گے انشاءاللہ جب تک ہم زندہ ہیں ان کے ساتھ ہیں, اور صوبے کے لیے اور پشاور کے لیے اور علاقے کے لیے ہم خدمت کے لیے تیار ہیں. جہاں بھی خدمت کا ہے تو ہم بالکل تابعدار ہیں, بالکل, اور خدمت کریں گے ان کے ساتھ.